بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پاک ویدر میٹ میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. پاک ویدر میٹ کے ساتھ میں فرحان انگر. اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے. تو چلتے آج پاکستان کی طرف اپڈیٹ کی جان. ناظرین, ملک کے بالائی اور شمالی حصوں میں وقفے وقفے سے تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ جاری, جس کی وجہ سے اسلام آباد اور راولپنڈی سمیت بالائی شمالی پنجاب, پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں, جبکہ گلگت بلتستان اور کشمیر کے واد وادیوں میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری. تاہم دوسری طرف موسم کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق خلیج بنگال میں بننے والا لو پریشر سسٹم اس وقت اپنی شدت کے ساتھ بھارت کے ریاست گجرات کے جنوبی مشرقی حصوں میں داخل, جس کی وجہ سے گجرات کے بیشتر حصوں میں شدید بارشوں کا بھی سلسلہ جاری. امید ہے یہ سسٹم کل صبح تک بھارت کے ریاست گجرات کے مغربی حصوں میں داخل ہوگا, اور اس کے علاوہ کل شام یا رات سے اس سسٹم کی مانسون ہوائیں بھارت کے ریاست راجستھان سے صوبہ سندھ میں داخل ہو سکتی ہیں. اسی دوران یہ سسٹم آہستہ آہستہ پورے ملک میں پھیل سکتا ہے, جس کی وجہ سے اس سسٹم کے دوران کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص اور سکھر سمیت بالائی مشرقی جنوبی اور زیر سین لاہور, ملتان, فیصل آباد, ڈی جی خان, رحیم یار خان اور بھاولپور سمیت شمالی وسطی اور جنوبی پنجاب, جبکہ کوئٹیا, کلات, نصیر آباد اور مکران سمیت بلوچستان کے کئی شہروں میں بارشوں کا امکان. ناظرین, محکمہ موسمیات کی ملک بھر میں آج اور کل سے کب تک مانسون بارشوں کے حوالے سے حیران کن پیش گوئی. اب تفصیل سے شہروں کے ساتھ اس رپورٹ پر ایک نظر. اس دوران سب سے پہلے پنجاب کی بات کریں تو ایک سلسلہ موجود, جبکہ دوسرا سلسلہ داخل ہونے کو تیار, جس میں خصوصاً بالائی شمالی پنجاب, اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالا, سرگودا, گجرات, منگلا, چکوال, قصور, اٹک, میاوالی, حافظ آباد, ٹوبا ٹیک سنگ, نورپور تھل, چیچا وطنی, چشتیاں, پاک پتن, جبکہ وسطی اور جنوبی پنجاب, سائیوال, فیصل آباد, ملتان, بھاولپور, ڈی جی خان, بھاول نگر, کانپور, راجن پور, کوٹ ادو, بکھر, لیا, ریمیر خان اور دیگر شہروں کے اکثر مقامات پر تیز آؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں موسلادھار بارشوں کا امکان. تاہم خیبر پختونخوا کی بات کی جائے تو مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا سسٹم موجود, جبکہ مانسون ہوائیں داخل ہونے کو تیار, جس میں بالائی شمالی خیبر پختونخوا, خصوصاً پشاور, کوہاٹ, مردان, مانسیرا, ایبٹ آباد, شنگلہ, حمزہ, دیر, لوور دیر, اپر دیر, مالم جبا, سوات, چترال, نارون, جبکہ مغربی اور جنوبی خیبر پختونخوا, ڈی آئی خان, مالاکنڈ, ہزارہ, بنو, لکی مروت, پرچنار, دروش, سدھو شریف, کاکول, باجوڑ اور دیگر حصوں میں تیز آؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں موسلادھار بارشوں کا امکان. لیکن اسی دوران دونوں سسٹموں کے دوران گلگت بلتستان اور کشمیر کے بھی واد وادیوں میں اچھی بارشیں متوقع ہیں, جس میں خصوصاً مظفرآباد, کوٹلی, گریدوپٹہ, اسکردو, گلگت اور دیگر شہروں کے مختلف جگہ پر وقفے وقفے سے کہیں موسلادھار بارش, تو اس دوران چند مقامات پر شدید بارشوں کا امکان موجود ہے. امید ہے صوبہ سندھ کی بات کریں تو کل شام یا رات سے بھارت کے ریاست راجستھان سے مانسون بارشوں کا نیا سسٹم اثر انداز ہونے کو تیار, جس میں خصوصاً جنوبی مشرقی اور زیر سندھ, کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص, شیخ بن نذیر آباد, ٹھٹا, بدید, مچھی, نگر پارکر, اسلام کوٹ, عمر کوٹ, ڈائلی, ٹنڈو جام, ٹنڈوالیار, جامشورو, سکران, قاضی احمد, جبکہ بالائی مغربی سندھ, سکھر, لارکونا, پنواکل, جیکوبال, نیوشورو, فیروز, خیرپور, کندکوٹ, گھوٹکی, کشمور, شکارپور, دادو, وائی پاندی, سیون شریف اور دیگر حصوں میں تیز آؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں موسلادھار بارشوں کا امکان ہے. رپورٹ کے مطابق بلوچستان کی بات کی جائے تو اس سسٹم کے دوران وہاں بھی اچھی بارشیں متوقع ہیں, جس میں خصوصاً کوئٹیا, ذوب, کلات, بارخان, ہرنائی, قلعہ سیف اللہ, قلعہ عبداللہ, خستار, مکران, پنجگور, لسبیلا, نصیر آباد, ڈیرہ بگٹی اور دیگر حصوں کے اکثر مقامات پر کہیں وقفے وقفے سے تیز بارشوں کا بھی امکان موجود ہے. ناظرین, یاد رہے اس سے دونوں سلسلوں کے دوران ملک بھر میں 3 روز تک وقفے وقفے سے بارشوں کا امکان ہے. انشاءاللہ اس کی مزید اپڈیٹس ہم آپ کو لمحہ بہ لمحہ روز دیتے رہیں گے. اب پورے ملک میں موسم کی کیا صورتحال ہے اس رپورٹ پر ایک نظر. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ہزارہ, پشاور, کوہاٹ, راولپنڈی, گجرانوالہ ڈویژن, اسلام آباد اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز آؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی.
اس دوران سب سے زیادہ بارش پنجاب کے اسلام آباد کے 0.52 میں 52 ملی میٹر بارش کاٹ کی گئی، جبکہ ایئرپورٹ میں 20 ملی میٹر، سدھوپور میں 13 ملی میٹر، گولہ میں 8 ملی میٹر، راول پنڈی کے چکلال میں 26 ملی میٹر، شمس آباد میں 20، منڈی بالدین میں 30، جہلم میں 17، سیالکوٹ کے سٹی میں 10، ایئرپورٹ میں 6، مری میں 8، منگلا اور گجرات میں 3 ملی میٹر، کشمیر کے کوٹلی میں 30 ملی میٹر، گڑی دوپٹہ میں 2، خیبر پختونخوا کے چراٹ میں 21 ملی میٹر، سرو شریف میں 15، بالاکوٹ میں 13، پارا چنار میں 11، لوور دیر میں 10، مالم جبا اور کاکول میں 1 ملی میٹر بارش کاٹ کی گئی۔ تاہم ملک کے دیگر حصوں میں موسم گرم اور مرطوب رہا۔ رپورٹ کے مطابق اس وقت گلگت بلتستان، ڈی آئی خان، بنو، سوات، چترال اور پارا چنار سمیت بالائی مغربی اور جنوبی خیبر پختونخوا، جبکہ بارخان اور گستار کے ملکہ حصوں میں تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ شروع ہے، لیکن ملک کے دیگر حصوں میں بھی اچھے بادل بن رہے ہیں، جو کہ آج رات کے دوران ہزارہ، راولپنڈی، گجرانوالہ، لاہور، مالاکنڈ، کوہاٹ، ڈی جی خان ڈویژن، اسلام آباد، کشمیر اور گلگت بلتستان کے چند مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، یہ تھی کچھ آج کی بارشوں کے نئے سلسلے کی حوالے سے رپورٹ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے۔ لائٹنگ تھنڈرسٹارم بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جانے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔